Assalamu alaikum viewer. Welcome to Study Lab with Marwan. Study Lab with Marwan में आप सब लोगों को मैं खुशामदीद पेश करता हूँ. Today we will discuss very important topic. आज जो है ना हम बहुत important topic के बारे में बात करेंगे. आज जो हमारा टॉपिक है वो निकाह और निकाहनामा के अंदर जो 26 कॉलम होता है उनको हम डिस्कस करेंगे कि निकाह क्या होता है और निकाहनामा के अंदर जो 26 कॉलम होता है उसका क्या मतलब और उसका क्या पर्पस होता है. तो आज हम इन दो टॉपिक को कवर करेंगे इंशाल्लाह. तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ. निकाह कि निकाह क्या होता है. निकाह क्या है? एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है बिटवीन मेल एंड फीमेल. मेल और फीमेल के दरमियान एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है, जो एक प्रपोजल और एक्सेप्टेंस के बाद जो है ना ये मुकम्मल हो जाती है. प्रपोजल एक्सेप्टेंस मतलब क्या है कि दोनों को कंसेंट, कि जब दो पार्टी की कंसेंट हो तब वो निकाह मुकम्मल हो जाती है, ठीक है. तो निकाह क्या है? निकाह क्या है? एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है बिटवीन मेल एंड फीमेल, ठीक है, जो प्रपोजल और एक्सेप्टेंस के बाद जो है ना ये मुकम्मल हो जाती है. अब चलते हैं निकाहनामा के अंदर जो 26 कॉलम होता है उनका क्या मतलब होता है, ठीक है. निकाहनामा के अंदर जो 26 कॉलम है इनका क्या मतलब होता है. आप लोगों ने बहुत सी निकाहनामा देखा होगी लेकिन शायद आपको ये पता ना हो कि इन कॉलम का क्या मकसद है, क्या मतलब है इनका, ठीक है. तो फर्स्ट जो कॉलम है वो 1 से शुरू होकर 12 तक, ये जो कॉलम है इसको हम आम मालूमात कहते हैं. इसमें आम मालूमात होता है. जो कॉलम है 1 से शुरू होकर 12 तक, ये जो कॉलम है इसको हम आम मालूमात का कॉलम कहते हैं. आम मालूमात इसका क्या होता है? आम मालूमात का क्या मतलब है? आम मालूमात का मतलब ये है कि इसमें जो है ना हम क्या लिखते हैं, इसमें हम जो है ना दुल्हा और दुल्हन की वालिदियत, दुल्हा और दुल्हन की वालिद का क्या नाम है, ठीक है. फिर हम इसके जिले है कि वो कौन सी जिले के है, ठीक है. फिर हम उम्र भी इसके लिखते हैं कि दुल्हा और दुल्हन की उम्र कितना है. फिर हम ये भी लिखते हैं कि वो कौन सी यूनियन काउंसिल का है. फिर हम ये भी उसमें लिखते हैं कि फरीकीन की तरफ से कौन वकील है और कौन गवाह है. गवाह भी इसमें लिखते हैं, वकील का नाम भी इसमें लिखते हैं, और लास्ट में ये भी लिखते हैं कि क्या ये जो औरत है, ये लड़की है, ये कुंवारी है या तलाक याफ्ता है या बेवा है. तो ये आम मालूमात होता है जो फर्स्ट कॉलम 1 से शुरू होकर 12 तक, ये 12 तक पर मुश्तमिल होता है, ठीक है. इसमें हम आम मालूमात लिखते हैं. दूसरे जो कॉलम होता है वो 13 से शुरू होके 16 तक होता है. 13 से शुरू होके 16 तक, इसमें हम हक मेहर के बारे में बात करते हैं कि हक मेहर के बारे में बात करते हैं कि हक मेहर इसका कितना होगा, क्योंकि हक मेहर इसमें हम लिखते हैं एक निकाह के लिए हक मेहर जो है ना बहुत ज़रूरी है, ठीक है. हक मेहर के बगैर निकाह जो है ना वो इनकम्प्लीट है, ठीक है. हक मेहर जो है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है ये निकाह की, ठीक है. इसमें हम हक मेहर के बारे में लिखते हैं जो 13 से शुरू होकर 16 तक, ठीक है. और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि शरीय हक मेहर वो है जो है ना जो शोहर जो है ना इजीली आसानी से अपनी बीवी को दे सके और बीवी उस पर राजी हो जाए. तो ये क्या है? ये शरीयत की हक मेहर है. अब कॉलम नंबर 14 में हम क्या लिखते हैं? इसकी नौइयत लिखते हैं कि क्या ये हक मेहर जो हमने दिया है ये मुअज्जल है या मुअज्जल है. मुअज्जल क्या है? मुअज्जल जो हम आफ्टर डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज के बाद हम जो है ना बीवी को देते हैं, या उसकी शोहर मर जाए या मैरिज डिसॉल्व हो जाए, तब उन हालत में जो है ना हम मुअज्जल लिख. लेकिन मुअज्जल क्या है? मुअज्जल क्या है? जो बीवी की डिमांड पे होता है, कि जब बीवी डिमांड करे कि मुझे हक मेहर चाहिए तो तब जो है ना आप उसको हक मेहर दोगे, ठीक है. या हम 14 नंबर कॉलम में उसकी क्या लिखते हैं? नौइयत लिखते हैं कि ये मुअज्जल है या मुअज्जल है, ठीक है. अब कॉलम नंबर 15 में क्या लिखते हैं? कॉलम नंबर 15 में हम ये लिखते हैं कि अगर जो हक मेहर हमने डिसाइड किया कि इतना हक मेहर होगा और शादी के मौके पर आप जितना हक मेहर अदा करोगे उसमें, ठीक है, तो वो उस कॉलम नंबर 15 में आप लिख लोगे कि टोटल हक मेहर इतना है और शादी के मौके पर हमने इतना अदा किया है. जो तो जितना हक मेहर आपने अदा किया हो तो वो कॉलम नंबर 15 में हम
درج کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اب کالم نمبر 16 میں ہم کیا لکھتے ہیں؟ کالم نمبر 16 میں ہم یہ لکھتے ہیں کہ اگر حق مہر کے بدلے میں آپ نے اپنی بیوی کو کوئی جائیداد وغیرہ دیا ہو تو اس جائیداد کی جو مکمل تفصیل ہے، مکمل معلومات ہے، وہ آپ جو ہے نا کالم نمبر 16 میں لکھتے ہیں کہ اس کی مارکیٹ ویلیو اتنا ہے اور اس کے لینتھ ویٹ وغیرہ مکمل معلومات جو ہے نا آپ کالم نمبر 16 میں لکھتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ تو ہو گیا حق مہر کے بارے میں کہ حق مہر کس طرح ہوتا ہے، اور 15 میں ہم کیا لکھتے ہیں، 14 میں اور 16 میں ہم کیا لکھتے ہیں. اب آتے ہیں کالم نمبر 17 کے بعد. 17 کیا ہے؟ جو خاص شرائط کے متعلق ہے. خاص شرائط کے متعلق یہ ہے کہ آپ جو ہے نا اپنی بیوی کو نان و نفقہ کس طرح دو گے، مینٹیننس جو ہوتا ہے نان و نفقہ کس طرح دو گے. ٹھیک ہے. اور یہ بھی اس میں لکھتا ہے کہ شادی کے بعد جو ہے نا آپ جو ہے نا شہر میں رہیں گے یا گاؤں میں رہو گے یا دیہات وغیرہ میں رہو گے. اور اس میں یہ بھی لکھتا ہے کہ کیا آپ اپنی بیوی کو شادی کے بعد ملازمت کرنے دو گے، اور یہ بھی لکھتا ہے کہ کیا آپ اس کو تعلیم کی اجازت بھی دو گے شادی کے بعد، وہ اپنے تعلیم جاری رکھے گا یا نہیں. تو یہ سارے جو شرائط وغیرہ لکھتے ہیں وہ کالم نمبر 17 میں لکھتے ہیں. ٹھیک ہے. اب آتے ہیں کالم نمبر 18 میں. 18 میں کیا ہے کہ اس میں طلاق تفویض کے بارے میں ہے. طلاق تفویض کیا ہے کہ جب بیوی جو ہے نا اپنے شوہر سے طلاق کا حق مانگتے ہیں اور شوہر جو ہے نا بیوی کو اس شرائط پہ یہ حق دیتا ہے کہ آپ نے اگر یہ کام کیا تو پھر میں آپ کو یہ شرائط، اگر آپ نے یہ شرط پورا کیا یا یہ کام کیا تو پھر میں آپ کو یہ طلاق کا حق دوں گا. تو جو شرائط آپ لکھتے ہو، آپ جو ہے نا دیتے ہو اپنی بیوی کو، تو وہ کالم نمبر 18 میں آپ لکھو گے کہ یہ شرائط اگر آپ نے پورا کیا تو پھر میں آپ کو جو ہے نا طلاق کا حق دوں گا. ٹھیک ہے. اگر بیوی نے اس شرائط کو پورا کیا جو شوہر نے اس کو دیا تھا، اور تو پھر وہ جو ہے نا اس حق کا استعمال کر سکتا ہے اور اپنے آپ کو شوہر سے آزاد کر سکتا ہے. لیکن اس میں یہ بات یاد رکھنا ہوگا، اگر بیوی نے اس کا حق استعمال کیا، طلاق تفویض کا حق استعمال کیا، تو پھر یہ جو ہے نا آربیٹری کونسل جو ہمارا ہوتا ہے، ٹھیک کہ چیئرمین، جو اس کو جو ہے نا نوٹس کرنا ضروری ہوگا کہ میں نے جو ہے نا یہ طلاق تفویض کا حق استعمال کیا ہے. یہ عورت کے لیے مست ہے. ٹھیک ہے. پھر کیا ہے کہ 19 نمبر کالم میں، 19 نمبر کالم میں کیا ہے کہ شوہر کے حق کی طلاق پر پابندی. شوہر کے حق کی طلاق پر پابندی کس طرح ہے کہ آپ جو ہے نا ایک شوہر جو ہے نا تب تک بیوی کو طلاق نہیں دے سکتا جب تک وہ اپنی شرائط پورا نہیں کرتے. شرائط کیا ہے کہ آپ جو ہے نا اپنی بیوی کو جو ہے نا پورا حق مہر دو گے. ٹھیک ہے. اور اس کے جو حق ہے وہ پورا کرو گے تب جو ہے نا آپ اپنی بیوی کو طلاق دے سکتے. لیکن یاد رکھیں کورٹ عدالت جو ہے نا اس کے خلاف ہے، اور اسلامی نظام میں اس طرح کوئی چیز نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا شوہر کو پابندی لگا سکتے. آپ جو ہے نا اپنی بیوی کو طلاق نہیں دے سکتے، کیونکہ شوہر جو ہے نا وہ انڈیپینڈنٹ ہے. ٹھیک ہے. وہ جب چاہے اپنی بیوی کو طلاق دے سکتا ہے، اس پہ آپ کوئی شرائط وغیرہ پابندی نہیں لگا سکتے. ٹھیک ہے. اب آتے ہیں 20 نمبر. ٹھیک ہے کہ 20 نمبر کالم میں کیا ہوتا ہے. 20 نمبر کالم میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے شادی کے موقع پر حق مہر اور نان و نفقہ کی جو کوئی دستاویز لکھا ہو کہ جو ہے نا ڈیٹ، جس کو ہم ڈیٹ کہتے ہیں، اگر کوئی دستاویز لکھا ہو تو آپ جو ہے نا کالم نمبر 20 میں اس کو لکھو، درج کرو گے کہ ہم نے جو ہے نا حق مہر اور نان و نفقہ کے جو دستاویز ہے ہم نے اس میں درج کیا ہے. ٹھیک ہے. حق مہر اور نان و نفقہ کی جو دستاویز اگر آپ نے شادی کے موقع پر لکھا ہو تو وہ آپ جو ہے نا کالم نمبر 20 میں لکھو گے. اب آتے ہیں کالم نمبر 21 اور 22. 21 اور 22 کیا ہے کہ اس میں جو ہے نا دوسری شادی کی اجازت. اگر ایک شوہر ہے وہ دوسری شادی کرنا چاہتا ہے تو وہ پہلے اپنی بیوی سے اجازت لے گا، پھر چیئرمین سے جو آربیٹری کونسل ہمارا ہوتا ہے اس سے بھی اجازت لینا ضروری ہے. کیونکہ پہلی بیوی ہے وہ اگر اجازت دے، ٹھیک ہے، اور چیئرمین وہ بھی اجازت دے، تو پھر اگر دوسری شادی کی آپ کو اجازت مل جاتی ہے وہ ڈیٹ جو ہے نا آپ کالم نمبر 21 میں درج کرو گے کہ مجھے دوسری شادی کی اجازت جو ہے نا اس تاریخ کو ملا تھا اور میں نے کالم نمبر 21 میں لکھا ہے. ٹھیک ہے. اب جو ہے نا اگر یہ پروسیس مکمل ہو جائے تو پھر نکاح نامہ جو ہے نا رجسٹرار جو ہوتا ہے نکاح کا جو وہ رجسٹر کرتے ہیں اور یونین کونسل میں وہ رجسٹر ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب 23، 24، 25
کالم یہ کیا کہتے ہیں 23 24 25 جو کالم ہوتے ہیں وہ ٹیکنیکل معلومات کے بارے میں ہوتے ہیں. ٹیکنیکل معلومات کس طرح ہے کہ نکاح خوان کون تھا, رجسٹرار کون تھا, ٹھیک ہے, اور اس میں اس کی فیس کتنی تھی, تو یہ سارے وغیرہ جو معلومات ہوتے ہیں وہ کالم نمبر 23 24 25 میں ہم لکھتے ہیں. لاسٹ میں ہمارے پاس آتا ہے کالم نمبر 26. کالم نمبر 26 کیا ہے؟ اس میں جو ہے نا ہم ختم نبوت کا اقرار کر لیتے ہیں کہ ختم نبوت کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا آخری رسول ہے اللہ کی. تو یہ سارے جو ٹرافک تھے یہ کالم نمبر 26 میں ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ تھا ہمارے پاس نکاح کیا ہوتا ہے اور نکاح نامہ میں جو 26 کالم ہوتا ہے اس کا کیا مطلب ہوتا ہے. تو ہوپ یو ول گیٹ ڈیفائنڈ, یو ول کلیئر یور مائنڈ دیٹ نکاح نامہ کیا ہوتا ہے اور نکاح کیا ہوتا ہے اور نکاح نامہ میں جو اندر 26 کالم ہوتے ہیں اس کا کیا مطلب ہوتا ہے. سو تھینک یو فار یور ٹائم اینڈ واچنگ.